वालेकुम उम्रू और खुफिया तिलस्मात दिलचस्प और अनोखी कहानी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक और शेयर कर दीजिए। तो आगे क्या हुआ ये जानते हैं। दो बड़े बड़े सफ़ेद दायरे उम्रू को साफ नजर आ रहे थे, जो अंधेरा होने के बावजूद चमक रहे थे। उनमें एक दायरे के दरमियान एक सफ़ेद खोपड़ी बनी थी, दूसरे दायरे में उस जैसी दो खोपड़ियाँ थी। दायरों का कतर बेहद बड़ा था। उम्र आसानी से उन दायरों में से गुजर सकता था। दोनों दायरे चमगादड़ बोने के गायब होने के फौरन बाद ही नमूदार हुए थे, मगर अब भी वहाँ खबरदार कर देने वाली चीखों का सिलसिला शुरू न हुआ था। उम्र अब दायरों को देखने के बजाय अभी तक अजीब व गरीब और नामुमकिन नजर आने वाले तिलस्मात के बारे में सोच रहा था। उसे समझ न आ रहा था कि वह दरख्तों के पत्तों पर सुर्ख निशानों को किस तरह से गिन सकेगा। आका, क्या मैं जंबील से बाहर आ जाऊं? अचानक अंधेरे में हाफिज बोने की आवाज़ सुनाई दी, और ये आवाज़ सुनते ही उम्र यार चौंक पड़ा। उसके चेहरे के तासुरात बिगड़ते चले गए। तुम? जी आका। अब क्या है? अब जंबील से बाहर क्यों आना चाहती हो? मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ आका। मदद? मगर तुम तो मेरी मदद करने से साफ इनकार कर चुके हो। आपने अपनी जहानत से खुफिया तिलस्मात का पहला तिल्स्म फना कर दिया का। अब मुझे मुश्किल नहीं होगी, अब मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। मुहाफिज बोने ने जवाब दिया। क्या मदद करोगे तुम मेरी? पहले आप मुझे जंबील से तो बाहर आने की इजाज़त दे। ठीक है, बाहर आ जाओ। उम्रों ने सर हिला। उसी लम्हे उसे जंबील से मुहाफिज बोना निकलता हुआ महसूस हुआ। फिर उसे यूँ लगा जैसे मुहाफिज बोना उसके दाएं कंधे पर आकर बैठ गया। मेरे कंधे पर तुम हो? जी हाँ का मैं ही हूँ। अब बताओ, मैं इस मुश्किल और अनोखे तिल्स्म को कैसे फना करूँ? ये सोच सोच कर तो मेरी जान निकली जा रही है कि करोड़ों पत्तों पर मौजूद अरबों खरबों सुर्ख निशानों को मैं किस तरह से गिनूंगा। इसका फैसला तब होगा जब आप जंगल तिल्स्म में दाखिल होंगे। जंगल तिल्स्म? उम्रू ने चौंक कर कहा। हाँ का, पहले आपने सियाह जिन्नों वाले जिस तिल्स्म को फना किया वो जिन्नाती तिल्स्म था। अब आप दूसरे तिल्स्म जिसमें आप जाएंगे उसे जंगल तिल्स्म कहा जाता है। ओ, इसका मतलब है तुम खुफिया तिल्स्मात के बारे में सब कुछ जानते हो। दूसरे तिल्स्मात के बजाय आप पहले इस जंगल तिल्स्म के बारे में सोचे, बाकी सब बाद में देखा जाएगा। तो ठीक है, बताओ अब मैं इसमें से किस दायरे में जाऊं? एक खोपड़ी वाले दायरे में या दो खोपड़ियों वाले दायरे में? इसका एक आसान तरीका है आका, मगर वो आपको मुश्किल नज़र आएगा। आसान तरीका? मुझे मुश्किल नज़र आएगा, मगर क्यों? आपको अपनी ज़िंदगी अजीज़ है या दौलत? मुहाफिज बोने ने जवाब देने की बजाय उल्टा ही उम्रू अय्यार से पूछ लिया। उम्रू ने सर घुमाकर हैरत से कंधे पर बैठे मुहाफिज बोने को देखा। क्या मतलब हुआ इस सवाल का? आप जवाब तो दें, फिर वजाहत भी कर दूंगा। जान किसी प्यारी नहीं होती, मगर तुम जानते हो दौलत मेरे लिए किस कदर अहमियत रखती है। उम्रों ने मुंह बनाकर कहा। मैं सब जानता हूँ, मगर इन खुफिया तिल्स्मात में आपको दौलत ही मुश्किल मरहलों से बचा सकती है। मुहाफिज बोने ने कहा तो उम्रू की पेशानी पर बढ़ के साफ साफ कहो, तुम कहना क्या चाहते हो? आपने ज़हार जादू करके खुफिया तिल्स्मात का जो पहला तिल्स्म फना किया, चमगादड़ बोने ने इनाम के तौर पर आपको सफ़ेद हीरे दिए थे ना? हाँ दिए थे। अगर आप वो सारे सफ़ेद हीरे इनमें से किसी एक दायरे में फेंक दे तो आपको पता चल जाएगा कि जंगल तिल्स्म किस दायरे से गुजर कर आएगा और 100 तिल्स्मात किस दायरे के दूसरी तरफ है। क्या मतलब? उमरूज की बात सुनकर बुखला गया। इनमें से एक दायरा 100 तिल्स्मात का है, दूसरा जंगल तिल्स्म का। अगर सफ़ेद हीरे आपने जंगल वाले तिल्स्म में फेंके तो वो जंगल में गिरते ही गायब होकर वापस आपकी ज़ंबील में आ जाएंगे। और अगर मेरे हीरे वापस ज़ंबील में ना आए तो इसीलिए तो मैं आपसे पूछ रहा था कि आपको दौलत अजीज़ है या अपनी जान। अगर सफ़ेद हीरे जंगल तिल्स्म में गिर गए तो सारे के सारे हीरे खुद ब खुद वापस आपकी ज़ंबील में आ जाएंगे। और अगर आपने हीरे 100 महलों वाले तिल्स्म में फेंक दिए तो आपको इन हीरों से हाथ धोना पड़ेगा। हीरे वापस ज़ंबील में नहीं आएंगे, मगर आपको पता चल जाएगा कि जंगल तिल्स्म किस दायरे से गुजर कर आएगा।
محافظ بونے نے کہا تو عمرو عیار نے غصے سے ہونٹ بیچ لیے۔ تم چاہتے ہو کہ مجھ سے غلطی ہو اور میں اپنے ہیروں سے ہاتھ دھو بیٹھوں؟ تب پھر اب اپنی قسمت پر بھروسہ کریں اور چلے جائیں کسی دائرے میں۔ یہ تو میری مدد کی کیسی ہے؟ عمرو عیار نے غصیلے لہجے میں کہا۔ ہیرو کے ضائع ہونے کا سن کر ہی اسے محافظ بونے پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ آقا، میرا کام آپ کو مشورہ دینا، اس پر عمل کرنا یا نہ کرنا آپ کی مرضی ہے۔ کیا جنگل تلسم میں جانے کا تم کوئی اور طریقہ نہیں بتا سکتے؟ اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے؟ میں 4000 سفید ہیروں کا نقصان کیسے برداشت کر سکتا ہوں محافظ بونے؟ تم نہیں جانتے ایک ہیرے کے بدلے میں مجھے سرخ ہیروں والے 1000 اشرفیاں مل سکتی ہیں۔ عمرو نے پریشانی کے عالم میں کہا۔ میں جانتا ہوں آقا، مگر اس خزانے سے زیادہ آپ کو اپنی زندگی عزیز ہونی چاہیے۔ آپ خود سوچیں، ایک طرف آپ کے سامنے ایک بڑا تلسم، جبکہ دوسری طرف آپ کو 100 محلوں سے گزرنا پڑے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 100 محلے کوئی عام محلے نہیں ہیں۔ وہاں بھی سیاہ جنات، جنگل تلسمات جیسے بڑے اور خوفناک مراحل ہیں، اور ان 100 تلسمات میں آپ کو ایک لمحہ بھی سکون نہ ملے گا۔ ایک تلسم آپ نے اگر ختم بھی کر دیا تو فوراً دوسرا مرحلہ شروع ہو جائے گا، اور ان میں بعض ایسے مرحلے جہاں آپ زنبیل اور زنبیل کی کراماتی چیزیں بھی آپ کی کچھ مدد نہ کر سکیں گی۔ پھر آپ کو پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ اگلے مرحلے کی کامیابی کے بعد آپ کو اس سے 2 گنا خزانہ بھی مل جائے گا۔ وہ تو ٹھیک، مگر 4000 سفید ہیرے؟ عمرو نے رونی صورت بنا کر کہا۔ آپ خود ہی فیصلہ کریں، میں نے تو آپ کو جو مشورہ دینا تھا دے دیا، محافظ بونے نے کہا۔ تو عمرو غصے اور پریشانی سے ہونٹ بیچ لیے۔ ایک طرف واقعی قیمتی خزانہ جسے پا کر خوشی سے نہال ہو گیا، مگر دوسری طرف زندگی اور موت کا معاملہ۔ محافظ بونا درست کہہ رہا تھا۔ جلدی ایک فیصلہ کرے آقا، ورنہ جنگل تلسم والا دائرہ غائب ہو جائے گا۔ پھر آپ کو ہر حال میں اسی تلسم میں جانا پڑے گا جس میں 100 محلے ہیں۔ اتنی بھی جلدی ہے، ابھی تو خبردار کرنے والی چیخوں کا سلسلہ شروع نہیں ہوا۔ آپ غور نہیں کیا آقا، خبردار کرنے والی چیخیں اس بار سنائی نہیں دیں گی، مگر دائرے میں موجود کھوپڑیاں وقفے وقفے سے جلنے بجھنے والے انداز میں چمک رہی ہیں۔ 7 بار یہ جل بجھ چکی، محافظ بونے نے کہا تو عمرو چونک کر دائرے میں نظر آنے والی کھوپڑیوں کو دیکھنے لگا۔ اسی پل ایک کھوپڑی والے دائرے کی کھوپڑی کا رنگ مدھم ہو گیا۔ یہ 8ویں بار ہے، محافظ بونے نے کہا تو عمرو کے چہرے پر سچ مچ بکھلاہٹ ناچنے لگی۔ اوہ، ان کھوپڑیوں کے بارے میں تم نے مجھے پہلے کیوں نہ بتایا؟ اگر ان کی گنتی پوری ہو جاتی تو آپ نے پوچھا ہی کب تھا؟ محافظ بونے نے معصومیت سے کہا۔ اب میں کیا کروں؟ ایک بار میری قسمت نے میرا ساتھ دیا تھا اور میں 100 محلوں والے تلسمات جانے سے بچ گیا تھا۔ ضروری نہیں کہ اب بھی قسمت میرا ساتھ دے۔ میں بار بار قسمت پر بھروسہ نہیں کر سکتا، عمرو عیار نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ تو پھر زنبیل کا منہ کھول کر اس کا رخ کسی ایک دائرے کی طرف کر دے اور سارے کے سارے ہی سفید ہیرے پھینک دے۔ جلدی کرے آقا، جلدی، محافظ بونے نے دوسرے دائرے کی کھوپڑی کو مدھم ہوتا دیکھ کر چیخ کر کہا۔ ان دونوں کھوپڑیوں کے مدھم ہوتے ہی پہلی مدھم ہونے والی کھوپڑی میں دوبارہ چمک آ گئی تھی۔ عمرو نے سر جھٹک کر زنبیل کا منہ کھولا اور اس کا رخ 2 کھوپڑیوں والے دائرے کی طرف کر دیا۔ زنبیل سے سارے سفید ہیرے نکل کر 2 کھوپڑیوں والے دائرے میں چلے جائے۔ عمرو نے تیز لہجے میں کہا۔ اسی لمحے زنبیل کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور زنبیل کے منہ سے ہیروں کی پھوار سی نکلنے لگی، اور زنبیل سے سفید ہیرے نکل کر 2 کھوپڑیوں والے دائرے میں غائب ہوتے چلے گئے۔ جب زنبیل سے سارے سفید ہیرے نکل گئے تو عمرو نے زنبیل کا منہ بند کر دیا۔ اوہ، اچانک محافظ بونے کی بکھلائی آواز سنائی دی کہ کیا ہوا؟ عمرو نے اس سے بھی زیادہ بکھلاہٹ کا مظاہرہ کیا۔ جنگل تلسم ایک کھوپڑی والے دائرے میں ہے، جلدی کرے آقا، فوراً ایک کھوپڑی والے دائرے میں کود جائیں، محافظ بونے نے کہا تو عمرو بکھلا کر ایک کھوپڑی والے دائرے کی طرف دوڑ پڑا جو اس کے چند قدموں کے فاصلے پر تھا۔ بھاگتے بھاگتے اس نے چھلانگ لگائی
उसी लम्हे वो एक खोपड़ी वाले दायरे में गायब हो गया। उमरू के कदम जैसे ही जमीन पर पड़े वो खुद को ना संभाल सका और उलटकर गिरता चला गया। मगर गिरते ही उसने खुद को संभाला और तेजी से उठकर खड़ा हो गया। इस बार वह वाकई एक बड़े और घने जंगल में था। मुहाफिज बोने ने बर वक्त उसे एक खोपड़ी वाले दायरे में कूदने को कह दिया था, वरना 10वीं बार अगर खोपड़ी की चमक मध्यम हो जाती तो वो उसे हर हाल में उस तिलस्म में जाना पड़ता जिसके 100 महल्ले थे। मुबारक हो आका, आप आखिरकार जंगल तिलस्म पहुंच ही गए, मुहाफिज बोने ने उमरू से कहा। उमरू गर्दन घुमाकर उसे खा जाने वाली नजरों से घूरने लगा। मुबारक के बच्चे, तुम्हारी वजह से मुझे अपने 4000 सफ़ेद हीरो से हाथ धोना पड़ा। हाय हाय मेरे हीरे, उमरू ने रोनी सूरत बनाकर कहा। अब फिक्र न करिए आका, इस महल के फना होने के बाद आपको और खजाने मिल जाएगा। चमगादड़ बोना आपको बता चुका कि इस तिलस्म का खजाना पहले खजाने से दुगना है। वो तो बात की बात है, फिलहाल तो तुमने मेरा बेड़ा गर्क कर ही दिया ना। क्या ये जरूरी था सब हीरे दायरे में फेंक दे? एक हीरा फेंक कर भी तो काम चलाया जा सकता था। नहीं आका, एक हीरे से काम हरगिज नहीं चल सकता था। ये उन्हीं तिलस्मात के खजाने, सारे का सारा खजाना फेंकना जरूरी था, मुहाफिज बोने ने कहा। तो उमरू ने बुरा बुरा से मुंह बनाना शुरू कर दिया। दरख्त की एक झुकी हुई डाली नीचे की और उसके पत्ते देखने लगा। पत्तों पर वाकई सुर्ख रंग के छोटे छोटे निशान थे, किसी पर 2, किसी पर 4, किसी पर 10 और किसी पर इससे भी ज्यादा मारे गए। अगर मैंने गिनती शुरू की तो इस एक दरख्त के पत्तों के निशान गिनते गिनते मैं बूढ़ा हो जाऊंगा। आप रुकिए, मैं देख कर आता हूँ, मुहाफिज बोने ने कहा। साथ ही वो उमरू के कंधे से उचका और किसी परिंदे की तरह फिजा में बुलंद होता चला गया और देखते देखते दरख्तों के पीछे जाकर गायब हो गया। अजीब अहमक बौना है, मेरे 4000 हीरे जाया करा दिए, उमरू ने उसके जाने के बाद गुस्से से मुंह बनाते हुए कहा। 4000 हीरो के खोने का गम उसकी शक्ल से साफ नजर आ रहा था। इतना बड़ा नुकसान उमरू जैसा इंसान आसानी से कैसे बर्दाश्त कर सकता था? अगर वो कहीं और होता और उसके हीरे इस तरह ज़ाया होते तो वो इन हीरो के गम में ही धड़े मार मार कर रोना शुरू कर देता। मगर यहाँ हालात कुछ और थे। उमरू मुहाफिज बोने के इंतजार में इधर उधर घूमने लगा। इस बार उसे जंगल में वो गर्जदार आवाज सुनाई नहीं दी जो उसे तिलस्म के बारे में बताती थी। अब ये मुहाफिज बोना कहाँ जाकर गायब हो गया? मैं कब तक इसी तरह भटकता रहूंगा? उमरू ने इधर उधर देखते कहा। अब इसका फिक्रा पूरा ही हुआ था कि अचानक उसके सामने मुहाफिज बोना नमूदार हुआ। उसका मुंह लटका हुआ था, वो खासा परेशान दिखाई दे रहा था। आगे तुम, और ये तुम्हारा मुंह क्यों लटका है? खजाना तो मेरा जाया हुआ है। ये देखकर उमरू ने चौंक कर कहा, मैंने इन सुर्ख निशानों को गिनने की बहुत कोशिश की आका, मगर मैं कामयाब ना हो सका। यहाँ वाकई लाखों की तादाद में दरख्त मौजूद है, इसी हिसाब से दरख्तों के पत्ते जिनका कोई शुमार ही नहीं, तो इन पत्तों पर मौजूद सुर्ख निशानों का शुमार किया जा सकना ये तो नामुमकिन है, कतई नामुमकिन, हाफिज बोने ने मायूस लहजे में कहा। मैंने तो पहले ही कह दिया था, जब तुम इन निशानों का शुमार करने में नाकाम होगे तो मैं भला दुबला पतला इंसान कैसे ये निशान गिन सकता हूँ? कुछ ना कुछ तो करना ही होगा नाका, वरना हम इस तिलस्म का शिकार हो जाएंगे। क्या करूँ, मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा, उमरू ने अपने माथे पर हाथ मारते हुए कहा। वाकई वो बेहद परेशान हो गया था। मुहाफिज बोना जिस तरह उड़ कर गया था, उमरू को उम्मीद हो गई थी कि वो कुछ न कुछ तो कर ही लेगा, मगर वापस आकर उसने भी अपनी नाकामी का ऐलान कर दिया। तो अब वाकई उमरू को अपनी मौत साफ दिखाई देने लगी। जैसे उमरू यार को यकीन हो गया कि वो इन अनोखे और नामुमकिन तिलस्म का शिकार हो जाएगा। अब इस जंगल में आग लग जाएगी और वो आग में जलकर राख बन जाएगा, या फिर उसे अपनी बाकी की ज़िंदगी इसी जंगल में गुजारनी पड़ेगी।
امرو کا سوچ سوچ کر برا حال ہو گیا تھا، مگر اسے جنگل تلسم کو فنا کرنے کا کوئی طریقہ ہی سجھائی نہ دے رہا تھا۔ وہ ایک درخت سے ٹیک لگا دونوں ہاتھوں سے سر تھامے بیٹھا تھا۔ محافظ بونا اس کے کہنے پر ایک بار پھر جنگل میں جا کر گم ہو گیا۔ شاید اسے کوئی طریقہ معلوم ہو جائے جس سے وہ اس تلسم کو فنا کرنے کا طریقہ جان سکے۔ اسی کے کافی دیر ہو گئی۔ امرو نے ایک درخت پر چڑھ کر کچھ پتوں کو پکڑ کر ان پر موجود سرخ نشانوں کو گننے کی کوشش کی، مگر کب تک؟ سینکڑوں کے بعد ہزاروں پھر لاکھوں کی گنتی شروع ہو جاتی۔ امرو لاکھ اچھی یادداشت کا مالک تھا، مگر اتنی بڑی گنتی کرنا اور یاد رکھنا اس کے لیے بھی ناممکن تھا۔ وہ تھک ہار کر درخت سے نیچے آیا، پھر اسی درخت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ اس نے بے بسی اور لاچاری کے عالم میں دونوں ہاتھوں سے سر تھام رکھا تھا۔ اس کی زنبیل میں خشک میوے اور پانی سے بھری ہوئی چھاگل موجود تھی۔ بھوک پیاس محسوس کر کے اس نے کچھ میوے کھا لیے اور پانی پی لیا، مگر اس کے باوجود اسے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ تھوڑی دیر کے بعد محافظ بونا بھی واپس آ گیا۔ امرو نے اسے دیکھ کر اس کی طرف بڑی امید بڑی نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا، کچھ معلوم ہوا؟ نہیں آقا، میں نے اپنا ہر طریقہ آزما لیا، مگر ان سرخ نشانوں کو گننا واقعی ناممکن ہے۔ محافظ بونے کی مایوسی بڑی آواز سن کر امرو عیار کا اور دل ڈوبنے لگا۔ کیا سنہری تختی اس مسئلے کا کوئی حل بتا سکتی ہے؟ نہیں آقا، جو باتیں سنہری تختی بتا سکتی ہے میں بھی وہ سب کچھ آپ کو بتا سکتا ہوں۔ جس بات کا مجھے پتہ نہ چلے اس کے بارے میں سنہری تختی اور بولنے والی گڑیا بھی آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکے گی، محافظ بونے نے کہا تو امرو عیار اور زیادہ مایوس ہو گیا۔ تو پھر کون بتائے گا مجھے؟ کیا میں ان درختوں اور پتوں سے پوچھوں؟ اس طلسم نے مجھے بھی چکرا کے رکھ دیا آقا۔ میں لمحوں میں ہر طلسم کا بھید جان لیتا ہوں، مگر تمہیں ابھی کیا ہو گیا؟ مجھ سے زیادہ تو تم مایوس ہو۔ کہاں گئے تمہاری وہ پرسرار علوم؟ تو میری طرح کیوں بے بس اور لاچار ہو گئے ہو؟ امرو نے بڑے غصے سے گھورتے ہوئے محافظ بونے کو ڈانٹ کر کہا، ایسا شاید ان تلسمات میں آنے کی وجہ سے ہوا آقا۔ اگر اس کا بات کا پتہ مجھے پہلے چل جاتا تو میں زہار جادوگر کی خفیہ تلسمات میں جاننے والے ہیں تو میں پہلے ہی ان تلسمات کے بارے میں سب کچھ جان لیتا، مگر اب میں بھی واقعی خود کو بے بس اور لاچار محسوس کر رہا ہوں، محافظ بونے نے کہا تو امرو نے سر جھٹکا اور خاموش ہو کر سامنے موجود ایک بڑے برگد کے درخت کو دیکھنے لگا جو بے حد پرانا اور بوڑھا معلوم ہو رہا تھا۔ اس درخت کی شاخیں جھکی ہوئی تھی، ہوا ہلکی میں بھی وہ یوں جھول رہی تھی جیسے ابھی ٹوٹ کر نیچے آ گریں گی۔ تم ہی کچھ میری مدد کرو بوڑھے برگد، امرو نے درخت کی جانب دیکھتے ہوئے بڑے تھکے تھکے سے لہجے میں کہا۔ اسی لمحے درخت کی شاخیں ہلنے لگی۔ امرو نے اس ہلنے والی شاخوں پر کوئی توجہ نہ دی، وہ یہی سمجھ رہا تھا کہ درخت کی شاخیں تو ہوا کی وجہ سے ہل رہی ہیں، مگر اچانک درخت کے تنے پر ایک بے حد بوڑھے آدمی کا چہرہ ابھر آیا۔ چہرہ بے حد بڑا تھا۔ ضرور امرو یار، میں تمہاری مدد کروں گا، میں تمہارے پکارنے کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ اس چہرے کا منہ کھلا اور ایک بھاری اور گرجدار آواز سنائی دی۔ اس کی آواز سن کر نہ صرف امرو بلکہ محافظ بونا بھی اچھل پڑا۔ پھر ان دونوں کی نظریں جیسے ہی چہرے پر پڑی تو حیران رہ گئے۔ تو تم کون ہو؟ امرو نے تیزی سے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے حیرت بھری نظروں سے اس درخت کو دیکھتے ہوئے کہا، میں بوڑھا برگد، اس جنگل کا محافظ ہو۔ تم کہاں سے آ گئے اور تم نے کیا کہا کہ تم میری مدد کرو گے؟ امرو عیار نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ محافظ بونا بھی حیرانی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہاں، میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ کیا مدد کر سکتے ہو بتاؤ؟ کیا تم یہ بتا سکتے ہو کہ اس جنگل کے درختوں پر کتنے پتے ہیں؟ ہاں، میں بتا سکتا ہوں، بوڑھے برگد نے کہا تو امرو کے جسم میں جیسی خوشی کی لہر دوڑتی چلی گئی۔ وہ بہت ہو تو بتاؤ، جلدی بتاؤ، کتنے نشانات ہیں؟ میں تو ان نشانوں کو دیکھ دیکھ کر پاگل ہوا جا رہا تھا۔ میں تمہیں ایک شرط پر بتاؤں گا، پتوں پر کتنے سرخ نشان ہیں۔ شرط؟ کیا مطلب؟ کیسی شرط؟
اس तिलस्म के फना होने के बाद तुम्हें एक बहुत बड़ा खजाना इनाम में मिलेगा। हाँ तो फिर अगर वो सारा खजाना मुझे दे दो तो मैं तुम्हें जंगल के तिलस्म का राज बता सकता हूँ। बूढ़े बरगद ने कहा तो अमरू का चेहरा यकलक गुस्से से सुर्ख हो गया और वो उछल कर कई कदम पीछे हटता चला गया। सारा खजाना, क्या मतलब? हाँ उमरो यार, अगर तुम उस खजाने से दस्तबरदार होने का वादा करो तो मैं तुम्हें इस तिलस्म से बचा सकता हूँ। ये दुरुस्त कह रहा है आका। अचानक मुहाफिज बोने ने कहा तो अमरू भड़क उठा। क्या हाक दुरुस्त कह रहा है? ये मुझसे खजाना मांग रहा है। एक खजाना तुम पहले ही ज़ाया करवा दिया और दूसरा खजाना अगर इसे दे दिया तो मैं क्या करूँगा? क्या इन दिल से बाद में सिर्फ घास खाने के लिए आया हूँ? सोच लो उमरो यार, मैं तुमसे तुम्हारा नहीं सिर्फ इस तिलस्म का खजाना मांग रहा हूँ। अगले तिलस्मात में इससे भी बड़े बड़े खजाने मौजूद हैं, वो तुम हासिल कर लेना। नहीं, मैं तुम्हें कोई खजाना हरगिज नहीं दूंगा, हरगिज नहीं। तुम जाओ यहाँ से, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत नहीं, समझे? जाओ जाओ यहाँ से चले जाओ। उमरू ने भड़कते हुए लहजे में कहा। इस तिलस्म को फना करने के दो तरीके अमरू। एक तरीका तो ये, तुम खुद इन पत्तों के सुर्ख निशानात को गिनो, जो तुम्हारे बस की बात नहीं। दूसरा तरीका ये है कि तुम मुझसे पूछोगे तो फिर तुम्हें इस तिलस्म के खजाने से हाथ धोना पड़ेंगे। बताओ क्या फैसला है तुम्हारा? बूढ़े बरगद ने भी मुस्कुराते हुए कहा, आका इसकी बात मान जाए, आप सुर्ख निशानों को नहीं गिन सकते। उमरोया ने मुहाफिज बोने को खा जाने वाली नजरों से घूरते हुए कहा, तुम अपना मुंह बंद रखो, समझे? तुम मुझे इससे बात करने दो। बूढ़े बरगद, कुछ तो ख्याल करो, मैं एक दुबला पतला और कमज़ोर सा इंसान हूँ। तुम अगर मुझसे सारा खजाना ले लोगे तो मैं क्या करूँगा? बूढ़े बरगद की मिन्नत करते हुए अमरू ने कहा, मैं नहीं जानता। बूढ़े बरगद ने गुस्से से कहा, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि इस खजाने का तुम थोड़ा सा हिस्सा लो, 10-20 अशर्फियाँ? उमरोया ने इस बार रो देने वाले लहजे में कहा, नहीं, मुझे सारा खजाना चाहिए। बूढ़े बरगद ने अटल लहजे में कहा, तो तुम दरख्त हो, सारा खजाना लेकर क्या करोगे? अच्छा चलो, मैं तुम्हें खजाने का चौथाई हिस्सा दूंगा। सारा का सारा खजाना लिए बगैर मैं हरगिज नहीं मानूंगा उमरो यार। ओह, कुछ तो मेरे हिस्से में भी आने दो। तुम्हें इस जंगल के तिलस्म से निकलने का रास्ता और नई जिंदगी मिलेगी। क्या ये तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं होगा? जिंदगी गुजारने के लिए दौलत की भी ज़रूरत होती है। अमरू ने मुंह बनाकर कहा, अगले तिलस्मात को सर कर लेना तो तुम्हें खजाने ही खजाने मिल जाएंगे। बूढ़े बरगद ने भी फौरन जवाब दिया, तो तुम वाकई सारा खजाना लिए बगैर नहीं मानोगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। ठीक है, तो जाओ मरो, ले लो सारा खजाना। लगता है इस बार मेरी किस्मत में कोई खजाना है ही नहीं। बहुत खूब, अब मैं तुम्हें राज बता सकता हूँ। बोलो, क्या राज है इस जंगल तिलस्म का? गौर से जाकर इन पत्तों को देखो और इस पर सुर्ख रंग के निशानात हैं भी या नहीं। क्या मतलब? मगर उसी लम्हे तने पर से बूढ़े का चेहरा गायब हो गया। अरे अरे, ये तुम कहाँ चले गए? तुमने तो मुझे बताया ही नहीं। कहाँ हो तुम बूढ़े बरगद? उमरू ने बुरी तरह चीख कर कहा, मगर उसे तने पर दोबारा चेहरा दिखाई ना दिया। मुहाफिज बोना भी हैरत भरी नजरों से उस दरख्त की जानिब देख रहा था। फिर अचानक वो उछल पड़ा। ओह, उसके मुंह से बेख्तियार निकला, अब तुम्हें क्या हो गया? तुम्हें किसी नाग ने काट लिया क्या जो वो ऊ ऊ कर रहे हो? उमरू ने मुहाफिज बोने की तरफ बड़ी गुस्सीली नजरों से घूरते हुए कहा, मगर मुहाफिज बोना तो फौरन वहां से गायब हो गया। अरे अरे, तुम भी गायब हो गए? अरे, उमरुया ने मुहाफिज बोने को गायब होता देखकर बुखलाए लहजे में कहा। फिर वो तेजी से आगे बढ़ा और बूढ़े बरगद के तने पर जोर जोर से हाथ मारने लगा। बाहर आओ बूढ़े बरगद, मुझे सुर्ख निशानों के बारे में बताओ। उमरू ने तने पर जोर जोर से हाथ मारते कहा, मगर तने पर बूढ़े का चेहरा नमूदार न हुआ। आका, अचानक उसे कब से मुहाफिज बोने की आवाज़ सुनाई दी। उमरू तेजी से पलटा तो उसे मुहाफिज बोना दिखाई दिया जो हवा में मौलक था। तुम कहाँ गए थे? मुझे इस तिलस्म का राज मालूम हो गया। राज मालूम हो गया? बहुत खूब, बहुत खूब, जल्दी बताओ क्या राज है। आप किसी भी
درخت کے پتے کو غور سے دیکھیں، آپ کو خود ہی معلوم ہو جائے گا۔ امرود نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا، پھر سر جھٹک کر اس نے منہ بند کیا اور برگد کی جھکی ہوئی شاخ کے ایک پتے کو پکڑ لیا۔ پتے پر چھوٹے چھوٹے بے شمار نشان تھا۔ کیا میں انہیں گنوں؟ نہیں آقا، رنگ کو دیکھیے، آپ نے سے کہا گیا تھا پتوں پر سرخ نشانوں کو گننا ہے۔ کیا ان پتوں پر سرخ رنگ کے نشان نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ محافظ بونے نے کہا تو امرو غور سے دیکھنے لگا۔ دوسرے ہی پل وہ بے اختیار اچھل پڑا۔ اس نے دوسرے پتے کو دیکھا، پھر تیسرے اور پھر مختلف پتوں کو دیکھنے لگا، پھر بھاگتا ہوا دوسرے درخت کی جانب گیا، اس درخت کے پتوں کے نشانات کو بھی دیکھا۔ اوہ، ان پر تو سرخ نشان ہے، یہ تو گلابی نشان ہے۔ ہاں کا میں بھی ہر طرف دیکھ آیا، کسی درخت کے کسی پتے پر کوئی سرخ نشان نہیں، سب پر گلابی نشان ہے۔ مطلب ہے کہ یہاں پر کوئی سرخ نشان ہے ہی نہیں، تو ہمیں کچھ گننا ہی نہیں پڑے گا۔ ہاں کا ایسا ہی ہے، محافظ بونے نے کہا۔ اسی لمحے اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا اور امرو کے کچھ فاصلے پر دھواں سا پھیل گیا۔ امرو چونک کر دیکھنے لگا۔ دوسرے ہی لمحے دھوئیں میں وہی بوڑھا چہرہ نمودار ہوا جسے درخت کے تنے پر نظر آیا تھا۔ تمہارا جواب درست ہے امرو یار، پتوں پر سرخ رنگ کے نشان نہیں ہے۔ تمہارے اس درست جواب سے اب یہ طلسم ختم ہو رہا ہے۔ بوڑھے کے لب ہلے، پھر اچانک وہاں گہری تاریکی چھا گئی۔ امرو نے صحیح جواب دیکھ کر دوسرے طلسم کو بھی ختم کر دیا۔ پتوں پر سرخ نہیں گلابی نشان تھے، اسی لیے امرو کا جواب بالکل درست ہے۔ اچانک ایک گونجدار آواز سنائی دی، پھر وہاں جیسے گہرا اور نہ ختم ہونے والا سکون چھا گیا۔ اندھیرا ختم ہوتے ہی جب روشنی ہوئی تو امرو نے خود کو اس پہاڑی کے سامنے کھڑا پایا تھا۔ وہاں امرو اکیلا تھا۔ اندھیرا ہوتے ہی محافظ بونا واپس اس کی زنبیل میں چلا گیا تھا۔ اس کے سامنے 7 آدمی کھڑے تھے جن کے ہاتھوں میں کلہاڑے تھے۔ وہ انتہائی غضبناک نظروں سے امرو کو دیکھ رہے تھے۔ وہ اپنی جگہ ساکت کھڑے تھے۔ اب یہ کون ہے؟ یہ آپ کو چمگادڑ بونا کر بتا دے گا، زنبیل سے محافظ بونے نے سر نکال کر کہا۔ کہ یہ مجھ پر حملہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ جب تک چمگادڑ بونا نہیں آئے گا یہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، محافظ بونے نے کہا۔ امرو ان کلہاڑا بردار آدمیوں کو گھورنے لگا۔ وہ واقعی بدستور اپنی جگہ پر موجود تھے۔ امرو اس بات سے تو خوش تھا کہ اس نے دوسرا طلسم فنا کیا، مگر اسے خود پر اور محافظ بونے پر بے حد غصہ تھا کہ اس قدر غور کرنے کے باوجود پہلے کیوں نہیں سمجھ سکے، اور درختوں پر پتے سرخ نہیں بلکہ گلابی رنگ کے تھے۔ جب وہاں سرخ رنگ کے نشانات تھے ہی نہیں تو وہ گنتے کیا؟ اگر وہ غور کر لیتے تو امرو کو اس طلسم کے ایک بڑے خزانے سے ہاتھ نہ دھونا پڑتا، مگر اب تو افسوس کے سوا امرو اور کر بھی کیا سکتا تھا۔ امرو ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اسی لمحے اس کے دائیں طرف دھماکہ ہوا اور وہاں چمگادڑ بونا آ گیا۔ تو تم نے دوسرا طلسم بھی فتح کر لیا؟ چمگادڑ بونے نے اس کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں، کر لیا فتح، مگر اس طلسم سے مجھے کچھ حاصل نہ ہوا، میں خالی ہاتھ ہی آیا۔ کوئی بات نہیں، اگلے طلسم میں تمہیں 3 گنا خزانہ مل سکتا ہے۔ یہ 7 آدمی یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کیا یہ بھی طلسم کا حصہ ہیں؟ ہاں، ان 7 کلہاڑا برداروں سے بچ کر تمہیں اگلے طلسم جانا ہے۔ بچ کر کیا مطلب؟ یہ 7 جنوب کی طرف ہیں اور تم شمال میں ہو۔ تمہیں میرے جانے کے بعد مشرق کی طرف بھاگنا ہوگا۔ یہ تمہارے پیچھے بھاگیں گے، تمہیں کلہاڑے ماریں گے۔ اگر ان کا ایک کلہاڑا بھی تمہیں لگ گیا تو تم زخمی ہو کر گر پڑو گے۔ یہ فوراً تمہیں دبوچ لیں گے، پھر یہاں ایک کالا دیو آئے گا، وہ تمہیں پکڑ کر 100 طلسمات میں لے جائے گا۔ اگر تم ان سے بچ گئے تو تمہیں بھاگ کر یہاں سے 2 میل دور جانا ہوگا۔ 2 میل کے فاصلے پر ایک سیاہ لکیر ہے۔ اگر تم اس سیاہ لکیر تک پہنچ گئے اور تم نے اس لکیر کو پار کر لیا تو تم تیسرے محلے میں داخل ہو جاؤ گے۔ چمگادڑ بونے نے طلسم کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اوہ، تو اب مجھے ان سے بچنے کے لیے 2 میل بھاگنا پڑے گا، امرو نے کہا، اور اس کے چہرے پر غصہ اور پریشانی تھی۔ ایک بڑے محلے میں جانے کے لیے تمہیں یہ کرنا ہی پڑے گا۔
ये तो क्या हो गया तीसरे महल्ले में दाखिल होने का तरीका। अब ये बताओ तीसरा महल्ला है क्या? ये तिलस्म काला तिलस्म है। इस तिलस्म में तुम्हें हर तरफ काले रंग के बड़े बड़े परिंदे उड़ते नजर आएंगे। इन परिंदों की तादाद हजारों में होगी। सब परिंदे तुम पर लंबी लंबी चोंचों से हमला करेंगे और तुम्हारी बोटियां उड़ाने की कोशिश करेंगे। तुम्हें खुद को इनसे बचाना है और इन तमाम परिंदों को भी हलाक करना है। ओह! क्या इन सब परिंदों को मुझे ही हलाक करना पड़ेगा? हाँ, अगर उनमें से एक परिंदा भी बच गया, तो वो गायब होकर जब दोबारा आएगा तो अपने साथ और ज़्यादा परिंदे ले आएगा। इसलिए तुम्हें इन सब परिंदों को एक साथ और एक ही वक्त में मारना होगा। एक साथ, एक ही वक्त में। उम्र यार हैरान रह गया। हाँ, सबके सब परिंदे एक ही बार में हलाक हो जाए। जब तक तुम ऐसा नहीं करोगे, लंबी चोंचों वाले सियाह परिंदे आते रहेंगे और तुम पर हमले करते रहेंगे। याद रखना, इन परिंदों की चोंचें बेहद जहरीली हैं। अगर तुम्हें किसी एक परिंदे की भी चोंच लग गई तो तुम फौरन बेहोश हो जाओगे और तुम्हारे बेहोश होते ही परिंदे गिद्धों की तरह तुम पर पल पड़ेंगे और बोटियों के साथ साथ तुम्हारी हड्डियां भी खा जाएंगे। चमगादड़ बोने ने उमरू को डराते हुए कहा। फिर इससे पहले कि उमरू उससे और कुछ पूछता, वो अचानक गायब हो गया। अरे चला क्या इतनी जल्दी? इसने इन जहरीले परिंदों से बचने का कोई तरीका तो बताया ही नहीं। आका, क्या मैं जंबील से बाहर आ जाऊं? आ जाओ, तुम भी आ जाओ। तुमने कौन सा बड़ा तीर मान लेना है? उमरोया ने कहा तो मुहाफिज बौना चक्कर जंबील से बाहर आ गया। कुल्हाड़ा बरदार आदमी मुसलसल उसी जगह खड़े थे। उन्होंने चमगादड़ बोने के जाने के बाद अभी तक कोई हरकत ना की। इसी लम्हे अचानक वहां तेज चीख सुनाई दी। ओ, खबरदार करने वाली चीखों का सिलसिला शुरू हो गया। हाँ, मुझे भी यही लग रहा था। चलो, इस बार मेरा काम आसान हो गया। मुझे इन 7 हरामखोरों से बचना है, वरना मैं तो परेशान हो रहा था कि अब ना जाने अगले तिलस्म में जाने के लिए मुझे क्या क्या करना पड़े। फिर भी आका, आपको इनसे एहतियात करनी पड़ेगी। ये इंसान घोड़ों से भी ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से दौड़ते हैं। इनकी शक्लें भी घोड़ों से ही मिलती हैं। मुझे तो ये इंसानी घोड़े ही दिखाई दे रहे हैं। उमरू ने मुंह बनाकर कहा। इसके अलावा ये कुल्हाड़े मारने में भी बेपनाह महारत रखते हैं। ये चाहे तो कुल्हाड़ा फेंक कर उड़ती हुई चिड़िया की भी गर्दन काटते। मुहाफिज बोने ने कहा और उसी लम्हे दूसरी चीख की आवाज़ सुनाई दी। इस चीख की आवाज़ सुनते ही कुल्हाड़ा बरदार इंसानों में बेचैनी बढ़ गई। वो बार बार अपने हाथों में कुल्हाड़े बदलते रहे, जैसे वो उमरू पर हमला करने के लिए बेताब हो रही हों। फिर तो तुम क्या कहती हो, इनसे मैं कैसे बचूंगा? वही मैं भी सोच रहा हूँ। एक बात समझ में नहीं आई। कौन सी बात आका? जब मुझे इन कुल्हाड़ा बरदारों से बचने के लिए कहा गया तो फिर चीखों की आवाज़ क्यों आ रही है? अब इन चीखों का क्या मतलब हो सकता है? इन खुफिया तिलस्मात में इस तरह आपको सोचने समझने का मौका भी दिया जा रहा है आका। सोचने समझने का मौका? क्या मतलब? सीधी सी बात है, ज़हार जादूगर की भी यही ख्वाहिश है कि कोई उसके खुफिया तिलस्मात फना करके उस तक पहुंच जाए। उसने काले देवता के कहने पर सख्त से सख्त तिलस्मात ज़रूर कायम किए, मगर साथ साथ उसने इन तिलस्मात में आने वालों को चंद रियायतें भी दे रखी, ताकि वो इन तिलस्मात से अपना बचाव करने का सोच सके। ओह, तो ये बात है। उमरू ने समझ जाने वाले अंदाज में सर हिलाकर कहा। हाँ का, और मैं आपको एक बात और बता दूँ, अगर 10वीं चीख की आवाज़ आने तक आप यहीं रुके रहे तो फिर ये आप मुश्किल में आ जाएंगे। आप 10वीं चीख के ख़त्म होते ही यहाँ से गायब होकर तिलस्मात वाले महल्ले में पहुँच जाएंगे। बड़ी मुसीबत है ये तो। ना इस तरफ चैन है, ना उस तरफ। उमरू ने मुंह बनाकर कहा और उसी लम्हे तीसरी चीख उभरी। हाँ, ये तो है। मुहाफिज बोने ने सर हिलाकर जवाब दिया। अच्छा, ये बताओ कि अब मैं अपनी करामाती चीज़ों का इस्तेमाल कर सकता हूँ? जी हाँ का, अब आप सब कुछ कर सकते हैं। सिर्फ पहले मरने में आप ऐसा नहीं कर सकते थे, मगर अब आप पर कोई पाबंदी नहीं, मुहाफिज बोने ने कहा तो उमरू ने खुश होते हुए सर हिला दिया। फिर जंबील से सुर्ख जूतियाँ निकाली
اس نے پیروں سے اپنی عام جوتیاں اتاری اور اس کی جگہ سور چپلیں پہن لی۔ پھر زنبیل سے جادو پلٹ ہار نکالا اور اسے گلے میں ڈال دیا۔ بہت ہوا کا، اب یہ آپ کا مناسب انتظام ہے۔ سرخ جوتیوں کی وجہ سے اب گھوڑے سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے بھاگ سکتے ہیں، اور جادو پلٹ ہار سے اب نہ صرف آپ جادو سے بچ سکتے ہیں بلکہ آپ پر پھینکا ہوا کوئی جادوئی ہتھیار بھی واپس پلٹ جائے گا۔ محافظ بونے نے خوش ہوتے ہوئے کہا، تو پھر مانتے ہو نا میں عقل مند ہوں؟ امرویا نے اپنا چڑی جتنا سینہ پھیلا کر مسکراتے ہوئے کہا، ہاں آقا بالکل، آپ جیسا عقل مند اور ذہین آدمی کوئی اور ہے کیسے ہو سکتا ہے؟ محافظ بونے نے کہا تو امرویا اپنی تعریف سن کر خوش ہو گیا اور اس کا سینہ کے انچ اور چوڑا ہو گیا۔ کیا یہ 10 چیخوں کے ختم ہونے کے بعد مجھ پر حملہ کریں گے؟ نہیں آقا، آپ کو ان 10 چیخوں کی آواز ختم ہونے سے پہلے اس سیاہ لکیر کو پار کرنا ہے۔ جیسے ہی یہ آپ پلٹ کر بھاگیں گے یہ بھی حرکت میں آ جائیں گے۔ اوہ، تو یہ بات تم نے پہلے کیوں نہ بتائی؟ 4 چیخیں سنائی دے چکی، 2 میل کا فاصلہ ہے اور تم ہاں مجھے باتوں میں لگا رکھا ہے، تو بھاگیے آقا، مزید دیر نہ کرے۔ سچ مچ؟ ہاں بالکل، تو پھر لو میں بھاگنے لگا ہوں، امرو نے کہا اور اس نے ایک نظر ان 7 کلہاڑا برداروں پر ڈالی۔ ان کا منہ چڑھایا اور مشرق کی طرف یکلک بھاگ اٹھا۔ جیسے ہی اس نے دوڑ لگائی 7 کلہاڑا بردار شور مچاتے اس کے پیچھے لگ کے۔ امرو سرخ جوتیوں کی مدد سے انتہائی تیزی سے بھاگا جا رہا تھا۔ وہ 7 بھی بے حد تیز تھے، وہ چھلانگیں مارتے امرو کے پیچھے آ رہے تھے۔ امرو نے بھاگتے بھاگتے سر گھما کر دیکھا تو حیران رہ گیا۔ اس کی رفتار اور کلہاڑا برداروں کی رفتار میں کچھ زیادہ فرق نہ تھا۔ وہ تیزی سے اس کے پیچھے بھاگے آ رہے تھے۔ پھر بھاگتے بھاگتے ایک انسان نے اچانک ہاتھ گھمایا، دوسرے ہی پل اس کے ہاتھ سے کلہاڑا نکلا اور ہوا میں گھومتا ہوا نہایت تیزی سے امرو کی طرف بڑھا۔ امرو نے فوراً ایک اونچی چھلانگ لگائی اور کلہاڑا گھومتا ہوا اس کے پیروں کے نیچے سے نکلتا چلا گیا۔ یہ دیکھ کر دوسرے انسان نے پوری قوت سے امرو پر کلہاڑا پھینک مارا۔ کلہاڑا بجلی کی سی تیزی سے گھومتا ہوا عین امرو کے قریب آیا۔ امرو اس کلہاڑے سے نہیں بچ سکتا تھا۔ پھر اس سے پہلے کہ کلہاڑا امرو کو لگتا، اچانک کلہاڑا امرو کے کچھ فاصلے پر ایک لمحے کے لیے رکا۔ پھر وہ تیزی سے مڑا اور گھومتا ہوا ٹھیک اسی انسان کے سینے میں جا لگا جس نے کلہاڑا پھینکا تھا۔ اس انسان کے حلق سے دردناک چیخ نکلی اور وہ اچانک وہیں جل کر راکھ ہوتا چلا گیا۔ یہ دیکھ کر دوسرے کلہاڑا برداروں کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں کہ وہ امرو پر پھینکا ہوا کلہاڑا اسے لگنے کی بجائے واپس اس پھینکنے والے انسان کو آ لگے گا اور وہ جل کر راکھ ہو جائے گا، ایسا تو انہوں نے سوچا بھی نہ تھا۔ ان میں سے 2 انسان بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھے اور انہوں نے اپنے کلہاڑے ایک ساتھ امرو پر کھینچ مارے۔ امرو بجلی کی سی تیزی سے دوڑا چلا جا رہا تھا۔ کلہاڑا جس طرح پلٹ کر واپس پھینکنے والے کو جا لگا تھا اور وہ جل کر راکھ ہوا تھا، یہ دیکھ کر امرو مطمئن ہو گیا۔ سمجھ گیا کہ کلہاڑا اس کے گلے میں موجود جادو پلٹ ہار کی وجہ سے واپس پلٹ کر اس انسان کو لگا تھا۔ اس نے 2 اور انسانوں کو کلہاڑے پھینکتے دیکھے تو بے اختیار مسکرا دیا۔ کلہاڑے برق رفتاری سے گھومتے اس کے نزدیک آئے، پھر قریب پہنچ کر ایک لمحے کے لیے رکے اور پھر اسی تیزی سے پلٹ کر گھومتے واپس انسانوں کو جا لگے جنہوں نے کلہاڑے پھینکے تھے۔ فضا یک بارگی ان دونوں انسانوں کی تیز اور انتہائی دردناک چیخوں سے تھرا اٹھی تھی۔ پھر وہ دونوں بھی پہلے انسانوں کی طرح وہیں جل کر راکھ ہو گئے۔ اوہ، اس آدم ذات پر اس طرح کلہاڑے مت پھینکو، آگے بڑھ کر اس کو گھیرو، پھر ہم ایک ساتھ اس پر حملہ کریں گے، ایک انسان نے بری طرح سے چیخ کر کہا۔ اس کی بات سنتے ہی اس کے ساتھیوں نے اپنی رفتار بڑھا دی۔ دیکھتے دیکھتے وہ چاروں بجلی کی سی تیزی سے دوڑتے ہوئے امرو کے نزدیک پہنچ گئے، 2 امرو کے دائیں طرف اور 2 بائیں طرف۔ انہوں نے امرو کے نزدیک آتے ہی اس پر حملہ کر دیا۔ امرو پر ہاتھ سے چھوڑے بغیر کلہاڑوں سے حملہ کرتے رہے۔ اس بار امرو بڑے بکھلائے ہوئے انداز میں جھک کر اور ادھر ادھر اچھل کر خود کو ان کے حملوں سے بچا رہا تھا۔ تم ہمارے ہاتھوں سے بچ کر نہیں جا سکتے، آدم ذات، رک جاؤ۔
ورنہ ہم تمہارے ٹکڑے اڑا دیں گے۔ ایک انسان نے امرو کو کلہاڑا مارتے ہوئے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، دیکھتا ہوں ہمت ہے تو روک لو مجھے۔ امرو نے جھکائی دے کر اس کے کلہاڑے سے بچتے ہوئے کہا، یہ بات ہے؟ اس نے غصے سے کہا، ہاں یہی بات ہے۔ امرو نے اس کا مذاق اڑایا، تم دونوں اس کے آگے جاؤ، میں اور مارگا اس پر پیچھے سے حملہ کرتے ہیں۔ اس انسان نے کہا تو وہ تیزی سے چھلانگیں لگا کر ان میں سے امرو کے سامنے آ گئے، جبکہ بولنے والا اور اس کا ایک ساتھی امرو کے عقب میں پہنچ کے، رکو، اسے روکو، جلدی ہم سرحدی لکیر کے قریب پہنچنے والے ہیں، اس انسان نے چیخ کر کہا۔ سامنے والے اچانک پلٹے اور انہوں نے فوراً امرو پر چھلانگ لگا دی۔ چھلانگیں لگاتے ہی ان کے کلہاڑے تیزی سے حرکت میں آئے۔ امرو بھاگتے بھاگتے یکلک پوری قوت سے اچھلا اور ہوا میں اٹھتے ہی اس نے کلا بازی کھائی اور ان دونوں کلہاڑا برداروں کے اوپر سے گزرتا چلا گیا۔ ان دونوں کے کلہاڑے امرو کے عین پہلوؤں کے قریب سے گزرتے کے کلا بازیاں کھا کر امرو کے پیر جیسے ہی زمین سے لگے، وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر دوڑتا چلا گیا۔ اب اسے دور ایک سیاہ پٹی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ نکل رہا ہے، دوڑو، بھاگو، پکڑو اسے، بولنے والے انسان نے ہلکے بار چیخ کر کہا۔ ان سب نے اپنی رفتار اور تیز کی اور امرو کے عنصر پر پہنچ گئے۔ یہ دیکھ کر امرو نے بھی ایک لمبی چھلانگ لگائی اور پھر چھلانگیں مارتا ہوا سیاہ پٹی کی جانب بڑھتا چلا گیا۔ ابھی وہ سیاہ پٹی کے قریب پہنچا ہی تھا کہ تین انسانوں نے آخری چارہ کار کے طور پر اپنے کلہاڑے اس پر کھینچ مارے۔ چوتھا چوکے پہلے ہی امرو پر اپنا کلہاڑا پھینک چکا تھا۔ وہ امرو کے پیروں کے نیچے سے نکل گیا تھا، اس لیے خالی ہاتھوں ہی امرو عیار کو پکڑنے کے لیے دوڑا چلا رہا تھا۔ تینوں کلہاڑے امرو کی طرف آئے اور پلٹ کر واپس ان تینوں کو جا لگے۔ وہ تینوں بھی وہیں جل مرے۔ چوتھا امرو کے قریب پہنچ گیا۔ اس نے بھاگتے بھاگتے چھلانگ لگائی اور کسی پرندے کی طرح ہاتھ پھیلا کر امرو کو پکڑنا چاہا۔ امرو نے بھی چھلانگ لگائی، پھر اڑتا ہوا عین سیاہ پٹی پر سے گزر گیا۔ ہوا میں اچھلا ہوا انسان بھی پٹی پر سے گزرا اور دوسرے ہی پر ایک زوردار کڑاکا ہوا اور وہ انسان یکلک چیختا ہوا فضا میں ہی جل کر راکھ بنتا چلا گیا۔ پٹی سے گزر کر امرو دوسری طرف آیا ہی تھا کہ اچانک اسے زوردار جھٹکا لگا اور پھر اسے اپنے دماغ میں اندھیرا سا بھرتا ہوا محسوس ہوا۔ اس بار امرو کو یوں محسوس ہوا جیسے تاریکی پھیلنے کے ساتھ ساتھ اس کے پیروں کے نیچے سے زمین بھی نکل گئی ہو۔ پوری طرح سے لڑکھڑا گیا، مگر اس سے پہلے کہ گر جاتا، اچانک اس کے پیروں کے نیچے ٹھوس زمین آ گئی اور وہ گرتے گرتے سنبھل گیا۔ جیسے ہی سنبھلا، اچانک اس کی آنکھوں کے سامنے چھایا ہوا تاریکی کا پردہ غائب ہو گیا۔ امرو نے خود کو ایک اور میدان میں موجود پایا۔ یہ میدان زیادہ لمبا چوڑا نہ تھا۔ اس کے چاروں اطراف اسے طویل پہاڑی سلسلہ دکھائی دے رہا تھا۔ پہاڑیوں کے درمیان بنی ہوئی یہ وادی کسی خشک اور بے آب و گیا میدان جیسی ہی تھی، البتہ وہاں ہر طرف چھوٹے بڑے پتھر سرور بکھرے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے پتھروں کو تراش توڑ کر ہی وہاں ہر طرف پھیلا دیا ہو۔ اوپر فضا میں دھواں ہی دھواں دکھائی دے رہا تھا، جس کی وجہ سے آسمان دکھائی ہی نہ دے رہا تھا۔ امرو کو چمگادڑ بونے نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اس طلسم میں سیاہ رنگ کے بڑے بڑے پرندے ہیں، جن کی چونچیں بے حد لمبی ہوں گی، حملہ کرنے کے لیے آئیں گے۔ اسے نہ صرف خود کو ان پرندوں سے بچانا ہے، بلکہ ان سب پرندوں کو ایک ساتھ ہلاک کرنا ہے۔ ان پرندوں کی چونچیں زہریلی ہیں، اگر کسی ایک پرندے کی چونچ اسے لگ گئی تو وہ فوراً بے ہوش ہو جائے گا، اور بے ہوش ہوتے ہی اس پر سیاہ پرندے پل پڑیں گے اور اس کے گوشت کے ساتھ اس کی ہڈیاں بھی نگل جائیں گے۔ امرو ابھی زہریلے چونچوں والے پرندوں کے بچنے اور انہیں ایک ساتھ ہلاک کرنے کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اسے آسمان پر تیز شور سنائی دیا۔ امرو نے سر اٹھا کر دیکھا تو ایک لمحے کے لیے خوف سے اس کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ دھوئیں کے بادلوں سے اسے سیاہ رنگ کے
देवहिक्कल परिंदे निकल निकल कर आते दिखाई दिए। इन परिंदों की जिसामत द्योकामत थी और उनकी चोंचें वाकई बेहद बड़ी बड़ी और नोकीली और तलवारों जैसी नजर आ रही थी। यूं लग रहा था जैसे आसमान पर हर तरफ देवहिक्कल कौवे उड़े चले आ रही हों। इन परिंदों की तादाद बढ़ती ही जा रही थी और वो बादलों से निकलकर नीचे ही आ रहे थे। इन परिंदों के पंजे भी बेहद बड़े बड़े और चमकदार और नुकीले थे। वो जूं जूं नीचे आ रहे थे, उन्हें देखकर उमरू का खून खुश्क होता जा रहा था। स्याह परिंदों के सर गोल थे और उनकी आंखें बेहद बड़ी बड़ी और बाहर को निकली हुई दिखाई दे रही थी। चंद ही लम्हों में जैसे सारा आसमान इन स्याह भयानक और हैबतनाक परिंदों से भर गया। वो गोते लगाते और कड़ी नाक आवाजों से चीखते हुए नीचे ही आते जा रहे थे। उनकी रफ्तार बेहद तेज थी। अरे बाप रे, ये तो तेजी से मेरी तरफ ही आ रही हैं। अगर मैंने इनसे बचने की कोई तरकीब ना की तो ये वाकई मेरे टुकड़े उड़ा देंगे। उमरू ने बुखलाए लहजे में कहा। मेरे ख्याल के आते ही उसने जंबील से फौरन मुकद्दस छतरी निकाल कर अपने ऊपर तान ली। छतरी निकाल कर तानी तो उसी लम्हे एक परिंदा सन्नाटेदार आवाज के साथ बिजली की सी तेजी से नीचे आकर मुकद्दस छतरी से टकराया। जैसे ही उसके पंजे मुकद्दस छतरी से टकराए, एक जोरदार कड़ाका हुआ और परिंदा यकलक जलकर राख हो गया। उसकी राख हवा में उड़ती चली गई। दूसरे ही लम्हे एक और परिंदा नीचे आया। उस परिंदे के पंजे भी जैसे ही मुकद्दस छतरी से टकराए, कड़ाके की आवाज के साथ रोशनी सी चमकी और वो भी राख बनकर हवा में बिखर गया। फिर तो जैसे इन परिंदों ने मौत की परवाह किए बगैर नीचे आकर छतरी से टकराना शुरू कर दिया। रोशनी चमकती, कड़ाके होते और परिंदे खाक बनकर हवा में बिखरते रहे। परिंदों के साथ उनकी राख भी हर तरफ उड़ती दिखाई दे रही थी, मगर इसके बावजूद परिंदे उमरू अय्यार पर हमला करने से नहीं रुक रहे थे। ये उमरू की खुशकिस्मती थी कि उसे बर वक्त मुकद्दस छतरी का ख्याल आ गया और उसने फौरन ही मुकद्दस छतरी निकाल कर सर पर तान ली। अगर उसे एक लम्हे की देर भी हो जाती तो अब तक किसी न किसी परिंदे की जहरीली चोंच उसके जिस्म में घुस चुकी होती। मुकद्दस छतरी सर पर तान लेने से उमरू इन खौफनाक और खूंखार और जहरीले परिंदों के हमले से महफूज हो गया था, मगर आसमान इन परिंदों से भरा हुआ था। हर तरफ स्याह परिंदे दिखाई दे रहे थे, जिनकी तादाद लाखों में नहीं तो हजारों में जरूर थी। उमरू सोच सोच कर परेशान हुआ जा रहा था कि इन हजारों की तादाद में परिंदों को एक साथ एक ही वक्त में कैसे हलाक करे। अब सैकड़ों परिंदे जमीन पर आकर भी बैठ के सैकड़ों उसके इर्द गिर्द मंडला रहे थे और उससे कहीं ज्यादा तादाद में परिंदे अभी ऊपर मौजूद थे। उनके हमला करने का सिलसिला भी नहीं रुक रहा था। लगातार परिंदे नीचे आकर मुकद्दस छतरी से टकरा रहे थे और जमीन पर मौजूद परिंदे बड़ी बड़ी और खौफनाक आंखों से उमरू को घूर रहे थे। जैसे उमरू अगर उनकी तरफ बढ़कर आए तो वो फौरन हमला कर दे। आका, इस तरह बात नहीं बनेगी। मुहाफिज बोने ने जंबील से सर निकाल कर उमरू से कहा। तो फिर मैं क्या करूं? तुम्हारा क्या ख्याल है? मुझे तलवार हैदरी निकाल कर उन्हें हलाक करना शुरू कर देना चाहिए? नहीं आका, आपको इन्हें एक साथ हलाक करना है, मगर कैसे? आका, मुकद्दस छतरी से टकराकर जो परिंदा जलकर राख हो रही हैं, उनके हलाक होने का आपको कोई फायदा नहीं। एक परिंदा जलकर राख बनता है तो उसकी जगह बादलों से 10 परिंदे निकल आते हैं। इनकी तादाद कम होने के बजाय बढ़ती जा रही है। थोड़ी ही देर में यहाँ इस कदर तादाद में परिंदे हो जाएंगे कि आपको आगे बढ़ने के लिए एक कदम की भी जगह नहीं मिलेगी। इस हाल में आप इस तरह कब तक खड़े रहेंगे? मुहाफिज बोने ने कहा तो उमरू परेशान हो गया। तो क्या मैं अब आगे बढ़ना शुरू कर दूं? इससे भी कोई फायदा ना होगा, मगर इन सब परिंदों को तो मैं एक साथ कैसे हलाक कर सकता हूँ? आपको अपनी करामाती चीज़ों को इस्तेमाल करना चाहिए। करामाती चीज़ों से ही आपको मसले का हल निकलेगा। का करामाती चीज़ें? उमरू
ने दोहराया। फिर अचानक उसके जहन में एक गूंदा सा लपका बेख्तियार उछल पड़ा। ओ ठीक है, मैं समझ गया। मैं इन परिंदों को एक साथ एक ही वक्त में हलाक कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ, उमरू ने मुसरत भरे लहजे में कहा। और फिर मुहाफिज बोना मुस्कुराता हुआ जंबील के अंदर चला गया। उमरू ने फौरन जंबील से जाले इलियासी निकाला। जाले इलियासी के एक सिरे पर डोरी थी। उमरू ने डोरी मुंह में दबाई और जाले इलियासी को ऊपर की तरफ उछाल दिया। जाले इलियासी, इन तमाम से परिंदों को जकड़ लो, उमरू ने डोरी निकाल कर अपने हाथ में लेते कहा। जाले इलियासी हवा में फैलकर तेजी से बुलंद होता चला गया। देखते देखते जाले इलियासी जैसे बादलों में जाकर गुम हो गया। दूसरे ही लम्हे आसमान पर जोरदार कड़के के साथ बिजली की तेज लगी लहरें चमकी और जाले इलियासी फैलकर नीचे गिरता नजर आया। गिरते हुए हवा में मौजूद स्याह परिंदे भी अपने साथ नीचे गिराता ला रहा था। फिर तेज रोशनी सी चमकी। उमरू के हाथ में मौजूद डोरी को झटका लगा। दूसरे ही लम्हे उसे अपने सामने जाले इलियासी में फंसे लंबी चोंचों वाले स्याह परिंदों का पहाड़ सा दिखाई दिया। जाले इलियासी ने बादलों में और हवा में मौजूद और उसके साथ साथ जमीन पर मौजूद परिंदों को भी जकड़ लिया। फिर वो सुख कर उमरू के सामने आ गिरा। बहुत खूब, ये हुई ना बात। अब देखता हूँ तुम सब कैसे बचते हो, उमरू ने खुश होकर कहा। जाल में फंसे हुए परिंदे बुरी तरह से फड़फड़ा रहे थे, मगर अब जाल से निकल ना सकते थे। उमरू ने मुकद्दस छतरी बंद करके जंबील में डाली। अब उसे कोई खतरा ना था। वो इत्मीनान से चलता जाले इलियासी में फंसे लंबी चोंचों वाले परिंदों के करीब आया, जो जाल में जकड़े खूंखार अंदाज में चीख रहे थे। उमरू ने जंबील से एक सुर्ख रंग की गेंद निकाल ली। गेंद शीशे की बनी हुई थी। यूं लग रहा था जैसे उसमें आग ही आग भरी हो। ये आग गेंद थी। गेंद उसे शहजादी सोरंग परी ने तोहफे में दी थी, जिसके बाप ने उमरू को जंबील जैसा अनमोल तोहफा दिया था। उमरू चंद ही लम्हे उन परिंदों को गौर से देखता रहा, फिर उनसे पीछे हटता चला गया। काफी पीछे आकर उसने आग गेंद पूरी कुव्वत से हवा में उछाल दी। आग गेंद बिजली की सी तेजी से आसमान की तरफ बुलंद होती चली गई। काफी बुलंदी पर जाकर गेंद जोरदार धमाके से फटी। दूसरे ही लम्हे आसमान पर जैसे हर तरफ आग की आग फैल गई और फिर आग के बड़े बड़े शोले जाले इलियासी पर गिरने लगे। दूसरे ही पल जाले इलियासी में मौजूद लंबी चोंचों वाले स्याह परिंदे आग में जलने लगे। उनकी तेज और दिल दहला देने वाली चीखों से वादी बुरी तरह से गूंज रही थी। उन परिंदों के चीखने की आवाज़ें इस कदर तेज थी कि उमरू को अपने कान के पर्दे फटते महसूस हुए और बेख्तियार उसने अपने दोनों हाथ कानों पर रख लिए। कुछ ही देर में जाले इलियासी में फंसे तमाम परिंदे जलकर राख हो गए। परिंदों के राख होते ही जाले इलियासी ने सुकड़ना शुरू कर दिया। फिर वो दोबारा पहले जैसी हालत में आया और अचानक गायब हो गया। उमरू की जंबील दोबारा भारी हुई और हल्की हो गई। उसका मतलब था कि आग गेंद और जाले इलियासी अपना काम खत्म करके वापस जंबील में जा चुके थे। हंस कम जहान पाक, उमरू ने मुसरत भरे अंदाज में कहा। बहुत खूब उमरू यार, बहुत खूब। तुमने खुफिया तिलस्मात का तीसरा तिलस्म फना किया। अब तुम वाकई बहुत ज़हीन और तेज इंसान हो। अचानक उमरू को चमगादड़ बोने की आवाज़ सुनाई दी। उमरू यार ने चौंक कर उसे देखा। उसके कुछ फासले पर चमगादड़ बोना हवा में मोलक नजर आ रहा था। खजाने के बारे में बताओ चमगादड़ बोने, इस बार मुझे 3 गुना बड़ा खजाना मिलेगा ना? उमरू ने मुस्कुराते हुए इंतहाई मुसर्रत भरे लहजे में कहा। हाँ उमरू, इस बार तुम्हें पिछले खजानों से भी 3 गुना बड़ा खजाना दिया जाएगा। खजाना सुर्ख मोतियों का है और एक मोती तो तुम्हारी दुनिया की सुर्ख मोहरों वाली सोने की 1000 अशरफियाँ दिला सकता है। चमगादड़ बोने ने मकरू अंदाज में मुस्कुरा कर कहा तो उमरू की आंखें चमक उठी। अगले ही पल उमरू यार के सामने 3 बड़े बड़े घड़े नमूदार हुए, जो सुर्ख रंग के मोतियों से भरे थे। इन मोतियों को देखकर उमरू का चेहरा भी पके हुए टमाटर की तरह सुर्ख हो गया।
सुर्ख मोतियों का खजाना हासिल करके उमरू खुशी से पागल हुआ जा रहा था। वो एक बड़े मैदान में दीवानावर रक्स कर रहा था। मैदान बिल्कुल खाली था, वहाँ आब हो गया नाम का निशान तक न था। सुर्ख मोती देने के बाद चमगादड़ बोने ने उमरू को चौथे तिलस्म के बारे में बताया, जो आग का तिलस्म था। उस आग तिलस्म में जाने से पहले उसे एक बार फिर एक नए महल्ले से गुजरना था। उस महल्ले से गुजरने के बाद ही उस आग तिलस्म में दाखिल हो सकता था, वरना जाहिर है दूसरे तिलस्म में जाना पड़ता, जहाँ उसे एक बड़े तिलस्म के बजाय 100 तिलस्मात को ख़त्म करना पड़ेगा। आका, मैं जंबील से बाहर आ जाओ। अचानक मुहाफिज बोने ने जंबील से सर निकाल कर कहा। हाँ, आ जाओ बाहर, मैं बहुत खुश हूँ मुहाफिज बोने। इस बार मुझे वाकई बहुत बड़ा खजाना मिला। यह सुर्ख मोतियों का खजाना पिछले खजानों से बहुत बड़ा है। इस खजाने ने मुझे पिछले खजानों की भी याद भुला दी। उमरू ने मुस्कुराते लहजे में कहा और उसी पल मुहाफिज बोना उछल कर बाहर आ गया। वो बेहद संजीदा और परेशान दिखाई दे रहा था। अरे, तुम्हारा मुंह क्यों लटका हुआ है? क्या तुम मेरी खुशी से खुश नहीं हो? मैं खुश हूँ आका, मगर क्या? आप शायद भूल रहे हैं। भूल रहा हूँ? क्या मतलब? क्या भूल रहा हूँ? आपको चमगादड़ बोने ने चौथे महल्ले में जाने के लिए कुछ बताया था शायद। हाँ, उसने कहा था यहाँ 2 इंसान नमूदार होंगे। वो मुझे 2 ख्वाहिशें बताएंगे। ये मेरी मर्जी कि मैं उनमें से किसी एक की ख्वाहिश पूरी करूँ, मगर कहाँ है वो इंसान? यहाँ तो कोई दिखाई ही नहीं दे रहा। अभी आ जाएंगे आका। चमगादड़ बोने ने ये भी कहा था कि आपको हर हाल में उन दोनों में से एक इंसान की ख्वाहिश को पूरा करना पड़ेगा, और आपको ये भी बता देंगे कि उनमें से एक आदमी की ख्वाहिश पूरी करेंगे तो आप सीधे चौथे महल्ले में जाएंगे। दूसरे इंसान की ख्वाहिश पूरी करेंगे तो आपको 100 महलों वाले तिलस्म में जाना पड़ेगा। तो फिर क्या होगा? तुम कहना क्या चाहते हो? खुलकर कहो। उमरू ने उसे खुलकर कहा। उसी लम्हे उसके सामने 2 धेड़ उम्र इंसान भी नमूदार हो गए। दोनों के जिस्म और लिबास एक जैसे थे। एक के सर पर लंबे बाल थे, जबकि दूसरे का सर गंजा था। अब मैं क्या बताऊं, ये खुद ही आपको बता देंगे, मुहाफिज बोने ने कहा और गायब हो गया। मेरा नाम तालूस है, गंजे सर वाले ने उमरू से कहा, और मेरा नाम बालूस है। तो मैं क्या करूं? मैंने तुम्हारे नामों का अचार डालना है, उमरू ने मुंह बनाकर कहा। अगर तुम मेरी ख्वाहिश पूरी कर दो तो मैं तुम्हें सीधा चौथे महल्ले में ले जा सकता हूँ, गंजे सर वाले तालूस ने जल्दी से कहा। और अगर तुम मेरी ख्वाहिश पूरी कर दो तो मैं तुम्हें 100 महलों वाले तिलस्मात में लिए जाऊंगा। तुम्हारी क्या ख्वाहिश है, बोलो, उमरू ने तालूस से पूछा। पहले मेरी ख्वाहिश सुनो, मैं तालूस से बड़ा हूँ। बोलो, तो मुझे अपनी मूंछों के 2 बाल उखेड़ कर दे दो, बालूस ने कहा। तो उमरू हैरत से उसकी शक्ल देखने लगा। मूंछों के 2 बाल? हाँ, मेरी आसान सी शर्त है, जिसे पूरा करके तुम 100 महलों वाले तिलस्मात जा सकते हो। अब तुम बताओ, उमरू ने जालूस से इस बार कहा। अगर तुम सीधे चौथे तिलस्म जाना चाहते हो तो तुम मुझे तीसरे महल्ले से हासिल होने वाला सारा सुर्ख मोतियों का खजाना दे दो, तालूस ने कहा। और उसकी बात सुनकर ही उमरू यूं उछल पड़ा जैसे उसके पैरों पर किसी इंतहाई जहरीले नाग ने काट लिया हो, और वो आंखें फाड़कर तालूस को देखने लगा। क्या कहा? सारा खजाना? हाँ, जैसे ही तुम मुझे सुर्ख मोतियों का खजाना दोगे मैं तुम्हें चौथे महल्ले में ले जाऊंगा, तालूस ने सर हिलाकर कहा। तो उमरू का मुंह खुले का खुला रह गया। एक महज उसे मूंछों के 2 बाल मांग रहा था। आसान शर्त थी, मगर वो उसे 100 महलों वाले तिलस्मात में फेंकना चाहता था, जबकि चौथा उसे आग तिलस्म में ले जा सकता था। वो उसे सुर्ख मोतियों का खजाना मांग रहा था। अब आपको मेरी परेशानी समझ में आ गई? अचानक मुहाफिज बोने की आवाज़ सुनाई दी। ये दोनों क्या कह रहे हैं? मुहाफिज बोने, मैं अपने खजाने कैसे दे सकता हूँ? दोनों में से एक की बात तो आपको माननी पड़ेगी आका। अगर आपने बालूस की शर्त मानी तो फिर उसके साथ आपको 100 महलों वाले तिलस्मात जाना पड़ेगा। इन 100 महलों में क्या होगा ये मैं भी नहीं जानता, लेकिन आपको बता दूं,
آپ 100 محلوں والے تلسیمات میں جانے کا فیصلہ کر لیا تو اگلی بار آپ کو اسی طرح 100 محلوں والے تلسیمات میں ہی جانا پڑے گا۔ آپ کی ساری زندگی ان تلسیمات کو فنا کرتے ہی گزر جائے گی۔ تو کیا تم چاہتے ہو میں اپنا خزانہ تالوس کو دے دوں؟ امرو نے غصیلے لہجے میں کہا، اس کے سوا آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں آقا۔ محافظ بونے نے کہا اور امرو کا رنگ اڑ گیا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ ان خزانوں کو حاصل کرنے کا مجھے کیا فائدہ جو مجھے یوں ہی لٹانے پڑ رہے ہیں؟ اس طرح تو میں یہاں سے خزانہ بھی ساتھ نہ لے جاؤں گا۔ ان خفیہ تلسیمات خزانے حاصل کرنے سے زیادہ آپ کا یہاں سے نکلنا ضروری ہے آقا۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ ساری زندگی ان خفیہ تلسیمات میں ہی پھنسے رہیں اور کسی ایک تلسم کا شکار ہو کر ہلاک ہو جائے؟ نہیں محافظ بونے، میں بھلا ایسا کیوں چاہوں گا؟ تو آقا پھر آپ سرخ موتیوں کا خزانہ تالوس کو دے دے، اسی میں آپ کی بھلائی ہے۔ مگر یہ کمبخت سارا خزانہ مانگ رہا ہے۔ دے دے، ویسے بھی یہ جادوئی خزانہ ہے، یہ بھلا آپ کے کس کام کا؟ محافظ بونے نے کہا تو اس کی بات سن کر امرو چونک پڑا۔ جادوئی خزانہ؟ کیا مطلب؟ کیا یہ اصلی نہیں ہے؟ نہیں آقا، یہ اصلی خزانے نہیں ہیں۔ اگر آپ کے پاس رہے تو ان تلسیمات سے نکلتے ہی سارے خزانے آپ کی زنبیل سے غائب ہو جائیں گے۔ اوہ، مگر تم یہ بات پہلے کیوں نہ بتائی مجھے؟ میں آپ کا دل رکھنا چاہتا تھا کہ اگر آپ مایوس ہو جاتے تو پھر آپ پچھلے محلوں میں نقصان اٹھا سکتے تھے، اسی لیے میں نے آپ کو یہ سب کچھ بتانا مناسب نہ سمجھا۔ محافظ بونے نے اس بار بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا، اس کا مطلب ہے چمگادڑ بونا مجھے محض دکھاوے کے لیے خزانے دے رہا ہے؟ ان خزانوں کی کوئی اصلیت نہیں۔ بظاہر تو ان خزانوں کی واقعی کوئی اصلیت نہیں آقا، مگر یہ خزانے اگلے محلوں کی کنجی کے طور پر آپ کے کام آ سکتے ہیں۔ آپ ان خزانوں کی کنجی سے کسی بھی تلسم کا تالا کھول سکتے ہیں۔ تو کیا اب مجھے واقعی سرخ موتیوں کا سارا خزانہ دینا پڑے گا؟ امرو نے پریشانی اور غصے سے ہونٹ پیچھتے کہا، آپ کی مرضی آقا، آپ چاہیں تو اپنی مونچھوں کے 2 بال دے دیں۔ محافظ بونے کی صرف آواز سنائی دے رہی تھی جبکہ وہ غائب تھا۔ امرو آنکھیں پھاڑے سے غصیلی نظروں سے گھور رہا تھا۔ تم نے یہ تلسیمات سے باہر جا کر ہی میں نمٹوں گا، اور ملکہ حیرت جادو سے بھی اسے 2 تلسمیں ہوش رو بچا کر ایسا سبق سکھاؤں گا کہ زندگی بھر یاد رکھے گی۔ بولو امرو یار، تم میری خواہش پوری کرو گے یا تالوس کی؟ بالوس نے کچھ دیر خاموش رہ کر امرو یار کو گھورتے ہوئے کہا، تم جاؤ، میں تالوس کو اپنا سرخ موتیوں کا خزانہ دے دوں گا۔ اس کی بات سن کر بالوس سر ہلا کر فوراً وہاں سے غائب ہو گیا۔ لاؤ سرخ موتیوں کا خزانہ، میں تمہیں آگ تلسم میں پہنچا دوں گا۔ تالوس نے خوش ہوتے ہوئے کہا، دیتا ہوں، مرے کیوں جا رہے ہو؟ امرو نے گھور کر کہا۔ پھر اس نے مرے مرے انداز میں زنبیل سے سرخ موتیوں کا خزانہ نکالا اور تالوس کو دے دیا۔ تالوس نے جادو کے زور سے خزانہ غائب کیا اور آگے بڑھ کر امرو کو زور سے دھکا دے دیا۔ ارے کیا کر رہے ہو کمبخت؟ امرو زوردار دھکا کھا کر چیخا۔ وہ دھکا کھا کر گر گیا تھا، پھر وہ جیسے ہی گرا اس کی آنکھوں کے سامنے سے منظر بدل گیا۔ یہ خفیہ تلسیمات کا چوتھا تلسم آگ تلسم تھا۔ چمگادڑ بونے نے امرو کو بتا دیا تھا کہ ان 10 غاروں میں سے 9 غاروں میں اصلی آگ بھڑک رہی ہے، جبکہ ایک غار میں نقلی یعنی جادوئی آگ لگی ہے۔ جن 9 غاروں میں اصلی آگ جلائی گئی ہے، اگر امرو ان میں سے کسی ایک غار میں بھی قدم رکھ دے گا تو فوراً جل کر بھسم ہو جائے گا، جبکہ 10ویں یعنی جادوئی آگ والے غار میں جانے سے اس کی زندگی بچ سکتی تھی، اور اس غار سے دوسری طرف جا کر وہ اس تلسم کو بھی ختم کر سکتا تھا۔ امرو اس مرحلے پر آ کر بے حد غمناک ہو گیا تھا۔ اتنا بڑا خزانہ حاصل ہونے کے بعد اس کے ہاتھوں سے نکل گیا، اس کا تو وہ گمان بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اب اس کے سامنے آگ میں جلتے ہوئے 10 غار تھے، مگر وہ ان غاروں کی طرف دیکھے بغیر سامنے پڑے ایک پتھر پر جا بیٹھا۔ اس نے سرخ موتیوں کے خزانے کے غم میں آنسو بہانا شروع کر دیے۔
پھر اس نے چیخ چیخ کر رونا شروع کر دیا اور وہ بری طرح سے دھاڑے مار مار کر رو رہا تھا سے اس کا کوئی بہت ہی قریبی عزیز ہلاک ہو گیا ہو۔ ایسے میں محافظ بونے نے سہمے انداز میں سر نکال کر جب اسے زنبیل سے باہر آنے کی اجازت مانگی تو امرو نے اسے خونخوار نظروں سے گھورا۔ خبردار، اگر تم زنبیل سے باہر نکلے تو میں تمہاری بوٹیاں اڑا دوں گا۔ تمہاری وجہ سے میں نے سرخ موتیوں کا خزانہ گنوایا۔ میرا بس چلے تو میں تمہیں ابھی اور اسی وقت کچا کھا جاؤں۔ تم میرے دوست نہیں، دشمن ہو، سب سے بڑے دشمن، امرو نے بری طرح سے گرج کر کہا۔ مگر آقا، محافظ بونے نے پریشان ہو کر کہنا چاہا۔ کہا نا، مجھے تمہاری کوئی بات نہیں سننی، جاؤ، چلے جاؤ یہاں سے، میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا، امرو نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا اور محافظ بونا ہونٹ بیچ کر واپس زنبیل میں چلا گیا۔ یہ میرا تیسرا بڑا نقصان ہے، اس نقصان کا ازالہ میں کیسے کروں اور کہاں کروں؟ امرو نے غصیلے انداز میں بڑبڑا کر کہا۔ آقا، آپ کافی وقت برباد کر رہی ہیں، کیا آپ چاہتے ہیں کہ جادوئی آگ والا غار غائب ہو جائے؟ اچانک زنبیل کے محافظ بونے نے زنبیل سے سر باہر نکال کر کہا۔ کیا مطلب؟ آقا، آپ نے شاید دھیان نہیں دیا، خبردار کرنے والی چیخیں 4 بار سنائی دے چکی، چیخیں 6 بار اور سنائی دیں گی، اور 10ویں چیخ کے بعد اس غار کا دہانہ خود بخود بند ہو جائے گا جس میں جادوئی آگ جل رہی ہے۔ پھر دوسرے غاروں کی آگ اور زیادہ تیز بھڑک اٹھے گی، پھر یہاں ہر طرف آگ ہی آگ پھیل جائے گی جس میں آپ بھی جل کر بھسم ہو جائیں گے۔ اس لیے آپ یہ رونا دھونا چھوڑیں اور جادوئی آگ کے غار کی تلاش کے لیے اندر چلے جائیں۔ آپ جس خزانے کا غم کر رہے ہیں وہ خزانہ اور اس جیسے 3 اور خزانے آپ کو غار کے دوسری طرف مل جائیں گے۔ محافظ بونے نے کہا تو امرو فوراً اپنا رونا دھونا بھول گیا۔ وہ فوراً چٹان سے چھلانگ لگا کر نیچے آیا۔ کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ امرو نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں کا جادوئی آگ والے غار کے دوسرے سرے پر آپ کو نہ صرف سرخ موتیوں والے خزانے ملے گا بلکہ وہ 2 خزانے بھی آپ کو مل جائیں گے جو آپ نے ضائع کر دیے۔ ان کے علاوہ آپ کو وہاں ایک اور بڑا خزانہ بھی مل جائے گا۔ محافظ بونے نے کہا تو امرو کا مرجھایا چہرہ کھلتا چلا گیا۔ کیا وہ بھی اصلی خزانے ہیں؟ ہاں ہاں کا محافظ بونے نے اس بار کہا تو امرو یار خوش ہو گیا۔ اگر ایسی بات ہے تو میں ابھی اسی گھر میں چلا جاتا ہوں، جائیے جلدی کرے۔ 4 خزانے؟ ہاں، میں تو بھول ہی گیا تھا، چمگادڑ بونے نے کہا تھا اس طلسم کو فنا کر کے 4 گنا خزانے حاصل کر سکتا ہوں۔ میں اب تک وقت ضائع کر رہا تھا، 4 بڑے خزانے غار کے دوسری طرف میرا انتظار کر رہی ہیں اور میں یہاں بیٹھا مفت میں اپنے آنسو ضائع کر رہا ہوں، امرو نے بڑبڑا کر کہا اور تیز تیز چلتا پہاڑ کے سامنے آ گیا۔ وہ شاید بھول گیا تھا کہ محافظ بونے نے اسے بتایا تھا ان طلسمات کے خزانے جادوئی ہیں جو اس کے کسی کام کے نہیں ہیں۔ غار کے دہانے بڑے بڑے تھے اور ان میں ایک جیسی خوفناک آگ چل رہی تھی۔ سب غاروں کے دہانے ایک جیسے چوڑے اور ان میں لگی آگ بھی ایک جیسے انداز میں جل رہی تھی۔ باری باری ان دہانوں کے قریب امرو جا رہا تھا۔ غاروں سے نکلتی آگ کی تپش بے حد تیز تھی، امرو کا سارا جسم پسینے سے بھیگ گیا۔ یہاں تو ہر طرف ایک جیسی آگ ہے اور اس کی تپش بھی بہت زیادہ۔ وہ کون سا غار ہے جس میں جادوئی آگ ہے؟ آقا، محافظ بونے نے ایک بار پھر زنبیل سے سر باہر نکال کر باہر آنے کی اجازت مانگی۔ ہاں ہاں محافظ بونے، آ جاؤ اور کرو میری مدد، اور سنو، اس بار اگر تم نے کوئی الٹی بات کی تو میں تمہارا سر توڑ دوں گا۔ ٹھیک ہے، میں ابھی آیا آقا، محافظ بونے نے کہا اور زنبیل سے نکلا، تیزی سے مڑا اور پھر اس سے پہلے کہ امرو سمجھتا وہ بجلی کسی تیزی سے اڑتا ایک جلتے ہوئے غار میں گیا۔ اسی لمحے زنبیل بھاری ہوئی، پھر ہلکی ہو گئی۔ آقا، آپ اپنی زنبیل کندھے سے اتار کر زمین پر رکھ دے اور مجھے باہر آنے کی اجازت دے، جلدی کرے۔ زنبیل سے محافظ بونے نے سر نکال کر تیزی سے کہا۔ اسے زنبیل میں دیکھ کر امرو حیران رہ گیا، فوراً اپنی زنبیل کندھے سے اتار کر زمین پر رکھی۔ تم تو جلتے ہوئے غار میں گئے تھے؟ یہ حیران ہونے کا وقت نہیں آقا، مجھے باہر آنے کی اجازت دے، جلدی کرے، میرے پاس وقت بہت کم ہے۔ ٹھیک ہے، آ جاؤ۔
پھر محافظ بونا زنبیل سے باہر آیا اور امرو سے کوئی بات کیے بغیر تیزی سے جلتے ہوئے دوسرے غار میں گھس گیا۔ فوراً ہی زنبیل بھاری ہو کر ہلکی ہوئی۔ محافظ بونے نے دوبارہ امرو عیار سے باہر آنے کی اجازت مانگی۔ اسی لمحے نامی چیخ سنائی دی، مجھے پھر باہر آنے کی اجازت دے آقا۔ تو امرو نے اجازت دی۔ محافظ بونا زنبیل سے باہر آ کر بجلی کسی تیزی سے تیسرے غار میں چلا گیا۔ تیسری بار بھی وہ زنبیل سے ہی نکلا۔ امرو سے اجازت لے کر چوتھے غار میں گیا۔ پھر چوتھے غار سے اچانک محافظ بونے کی تیز اور چیختی ہوئی آواز سنائی دی۔ محافظ بونے کی چیخ اس قدر تیز تھی کہ امرو بجلی کی سی تیزی سے غار کی طرف دوڑ پڑا جس غار میں اس نے محافظ بونے کو جاتے دیکھا۔ محافظ بونے نے چیخ کر امرو کو اس غار میں آنے کا کہا۔ اسی لمحے 10ویں چیخ ابھری۔ چیخ سنتے ہی امرو نے دوڑتے ہوئے چھلانگ لگائی۔ پھر وہ کسی پرندے کی طرح اڑتا ہوا غار میں داخل ہو گیا۔ غار میں بڑے بڑے شعلے لپک رہے تھے اور اس کی تپش سے امرو کا برا حال تھا، لیکن جیسے ہی غار میں چھلانگ لگا کر داخل ہوا، آگ جیسے فوراً ہی سرد بڑھتی چلی گئی۔ دوسرے ہی پل غار میں لگی آگ بجھ گئی۔ اب امرو غار کے اندر تھا اور اس کے سامنے محافظ بونا کھڑا گہرے گہرے سانس لے رہا تھا۔ مبارک ہو آقا، آپ کامیاب ہو گئے۔ آپ بر وقت اس غار میں آ گئے، ورنہ کیا مطلب، کیا یہ وہی غار ہے جس میں مجھے آنا تھا؟ امرو نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ غار کی زمین بھربھری سی تھی۔ اس غار میں چھلانگ لگانے سے امرو کو کوئی چوٹ نہ لگی۔ ہاں آقا، یہ وہی غار ہے جس میں جادوئی آگ تھی، مگر تمہیں اس بارے میں کیسے پتہ چلا؟ میں اصلی آگ سے بڑے غار میں جاتا تھا تو آگ کی تپش محسوس کرتے فوراً زنبیل میں آ جاتا، اس لیے مجھے بار بار آپ سے کہنا پڑ رہا تھا کہ مجھے زنبیل سے باہر آنے دے۔ پھر جب اس غار میں آیا تو مجھے فوراً معلوم ہو گیا کہ یہی وہ غار ہے، چنانچہ میں نے آپ کو فوراً بلا لیا۔ یہ مرحلے تو بے حد سخت اور خوفناک ہوتے جا رہے ہیں۔ میں نے تو سوچا تھا اپنی مدد کے تحت یہ مرحلے میں خود ہی پار کر لوں گا، مگر اب محسوس کر رہا ہوں کہ میرے لیے یہ سب کرنا آسان نہیں ہوگا۔ مجھے واقعی تمہاری مدد کی ضرورت ہوگی۔ امرو عیار نے خلوص دل سے کہا، میں جو بھی کروں گا آپ کے مفاد اور آپ کی سلامتی کے لیے کروں گا آقا۔ میرا مقصد آپ کو نقصان پہنچانا ہرگز نہیں۔ میں جانتا ہوں، بس خزانوں کے نقصان نے مجھے تم پر غصہ دلا دیا تھا۔ میں کوشش کروں گا اس بار آپ کو اپنا کوئی خزانہ ضائع نہ کرنا پڑے۔ ہاں، بس اس بات کا خیال رکھنا، ورنہ ہاں میرے ہاتھوں مارے جاؤ گے۔ امرو نے مسکرا کر کہا اور محافظ بونا بھی مسکرا دیا۔ چوتھا مرحلہ بھی مکمل ہو گیا تھا۔ چمگادڑ بونے نے آ کر امرو کو اس طلسم جسے آگ طلسم کا نام دیا گیا تھا فنا ہونے کی خوشخبری سنا دی تھی۔ پھر امرو غار سے آگے بڑھنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ غار کے دوسرے دہانے سے نکل آیا جہاں 8 بڑے بڑے مٹکے موجود تھے۔ ان مٹکوں میں سرخ موتی، سفید ہیرے اور وہ سارا خزانہ موجود تھا جو امرو پہلے مرحلوں میں گنوا چکا تھا۔ اس کے علاوہ وہاں امرو کو 2 بڑے صندوق بھی ملے جو سونے چاندی کے زیورات سے بڑے تھے۔ اتنے خزانے پا کر امرو کی باجیں کھل گئیں، خوشی سے نہال تھا۔ اس نے جلدی سارے خزانے زنبیل میں منتقل کیے اور پھر اگلے طلسم میں جانے کو تیار ہو گیا۔ بڑے طلسم کے بارے میں تفصیل بتاؤ چمگادڑ بونے، اور یہ بھی بتاؤ کہ آخر میں مجھے کیا خزانے ملیں گے اور وہ ان خزانوں سے کتنے گنا زیادہ ہوں گے؟ امرو نے چمگادڑ بونے کو اکڑ کر کہا، جو اس وقت ہوا میں معلق تھا۔ 5واں طلسم دھوئیں کے بنے ہوئے 10 دیووں کا ہے امرو عیار۔ اس طلسم میں تمہارے سامنے دھواں بنے 10 دیو آئیں گے۔ تمہیں ان دیووں کو فنا کرنا ہے اور ان دیووں کو تم نہ تو اپنے ہاتھوں سے مار سکتے ہو اور نہ کسی ہتھیار سے۔ اس بار میں تمہاری تھوڑی سی مدد کر دیتا ہوں۔ دھواں دیو اس وقت تک ہلاک نہیں ہوں گے جب تک ان سب دیووں کو تم یکجا نہیں کر دو گے۔ ان سب دیووں کے دھوئیں کا رنگ الگ الگ ہے، کوئی نیلے دھوئیں کا دیو ہے تو کوئی سبز دھوئیں کا دیو ہے اور کوئی سرخ دھوئیں کا دیو۔ اسی طرح ان میں ہر رنگ کے دھوئیں کا دیو، مگر ان میں کوئی بھی سیاہ دھوئیں کا دیو نہیں۔ تمہیں ان سب رنگوں کے دیووں کو آپس میں ملا کر سیاہ بنانا ہے۔
जैसे ही सब रंग के धुएं जमा हो जाएंगे और सिया पड़ जाएंगे, वो आप ही आप फना होते चले जाएंगे और इस तरह तुम्हारा पांचवा तिलस्म जो धुआं तिलस्म है फना हो जाएगा। चमगादड़ बोने ने तफसील बताते हुए कहा, रंगदार धुएं के दियों को यकजा करके सिया बनाना है। मैं कुछ समझा नहीं। मैंने जितना तुम्हें बताना था बता दिया। समझना या ना समझना ये तुम्हारा काम है। बहरहाल इस तिलस्म की फतह करने पर तुम्हें ऐसे ही 5 खजाने और मिलेंगे। चमगादड़ बोने ने भयानक अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा, क्या तुम मुझे वजाहत नहीं दे सकते कि मुझे धुआं तिलस्म में क्या करना है? नहीं, जो बताना था मैंने बता दिया। चमगादड़ बोने ने कहा, झमाके के साथ वहां से गायब हो गया। चंद लम्हे उम्र चमगादड़ बोने की बातों पर गौर करता रहा। फिर उसे धुएं के रंगों और दियों वाली बातों की समझ न आ रही थी। फिर पहली चीख की आवाज़ सुनते ही उसने मुहाफिज बोने को जंबील से बाहर बुला लिया, जो अमरू को खजाने हासिल करता देखकर वापस जंबील में चला गया था। तुमने सुना कि चमगादड़ बोने ने क्या कहा? मुहाफिज बोने से उम्र ने पूछा। हाँ आका, मैंने सब कुछ सुन लिया। कुछ समझ में आया था कि वो क्या कह रहा था। तिलस्म में जाए बगैर कुछ भी बताना मुश्किल है आका। इस बार धुआं तिलस्म में दाखिल हो जाए, फिर पता चल जाएगा कि वहाँ क्या करना है। ठीक है, तो चलो तिलस्म में चलते हैं, उमरू ने कहा और दायरों की तरफ मुड़ा। दायरे को देखते ठिठक कर रुक गया। उसी लम्हे उसके सामने इस बार 2 कुएं आ गए। क्या हुआ आका? हर बार की तरह फिर वही मसला खड़ा हो गया। किस कुएं का इंतखाब करूं और किस कुएं का ना इंतखाब करूं? क्या इरादा है आपका? मुहाफिज बोने ने मुस्कुरा कर कहा, इस बार मैं किसी कुएं में खजाना फेंकने वाली तुम्हारी बात नहीं मानूंगा और न ही अपने खजाने ज़ाया करने के बारे में सोचूंगा। अमरू ने जवाबन मुस्कुराते हुए कहा, जैसे आपकी मर्जी। मुहाफिज बोने ने कहा और अमरू कुओं के करीब आ गया। उसने पहले दोनों कुओं को गौर से देखा। दोनों कुएं एक जैसे थे, मगर उनमें एक कुआं तारीक था और दूसरे कतरा रोशन। फिर सर हिलाते ही कुएं के सामने आ गया। जो होगा देखा जाएगा, उमरू ने कहा और आंखें बंद की। फिर उसने अचानक एक कुएं में छलांग लगा दी। जैसे ही उसने छलांग लगाई, अचानक उसे एक तेज चीख सुनाई दी। अफसोस उमरू यार, अफसोस। इस बार तुम बड़े तिलस्म में जाने के बजाय उस तिलस्म में आ गए जहाँ 100 मरने हैं। चीखती हुई आवाज़ ने उमरू से मुखातिब होकर कहा और उसको सुनकर उमरू को जैसे खौफ से जान निकल के आखिर वही हो गया था जिसका उसे डर था। उसे अपने जहन में ये सोचकर आंधियाँ सी चलती हुई महसूस होने लगी कि अब उसे 100 महलों से गुजरना पड़ेगा, जो न जाने किस कदर खतरनाक, भयानक और अजाब से भरपूर होंगे। वो लहराया और किसी खाली होती हुई बोरी की तरह गिरता चला गया। खत्म शुद। तो अगले हिस्से में जानेंगे कि उमरू अयान ने इन 100 महलों को कैसे पार किया और वो बाकी बड़े तिलस्मात में जा सका या नहीं।